वेलकम बैक। आप देख रहे हैं जी आज पाकिस्तान। आज हम आपके लिए एक बड़ा डिफरेंट सा मौजू लेके आए हैं जो अगर हम नोटिस करें हमारे यहाँ बड़ा प्रेवलेंट होता चला जा रहा है। बात करेंगे आजकल अलहदगी और तलाक की, लेकिन जो काफी अरसे की शादी के बाद होती है। यानी अमूमन अगर देखा जाए लोग 5-6 साल अगर तो आपके बड़े की क्रिटिकल पर्सनालिटी क्लैशेस हैं, एक बंदा सोचता ही है कि भाई आपने कैसे गुजारा किया या कितनी कोशिश की उस शादी को निभाने के लिए। आजकल ये बड़ा कॉमन होता चला जा रहा है कि लोग 5 साल, 10 साल, 13 साल, यहाँ तक कि 20-25 साल की शादी भी डिसॉल्व कर देते हैं और उसमें मुख्तलिफ वजूहात आती हैं। खातून ये अक्सर कहती हुई सुनाई देती है कि जी मैंने इतनी देर, इतने अरसे, बल्कि मर्द हजरात भी इतने अरसे इसलिए कॉम्प्रोमाइज किया कि बच्चे छोटे थे, उन पर मनफी असर पड़ता। तो अब जब बच्चे इंडिपेंडेंट हो गए हैं, अपनी अपनी जिंदगियों में मस्त हो गए हैं, हमने जो उनकी तरफ जिम्मेदारियां थी उनको पूरा कर दिया, तो हमने फैसला किया कि हम साथ नहीं रह सकते। एंड दैट इज अ ग्लेयरिंग रियलिटी आज के जमाने में। और ये सिर्फ और सिर्फ हमारे खित्ते में नहीं हो रहा, ये दुनिया भर में देखने में आया है। इस वक्त बिल गेट्स की जब डिवोर्स हुई तो दुनिया हैरान रह गई, क्योंकि पैसा, इज्जत, शोहरत सब कुछ इनके पास, दोनों मिलकर फिलैंथ्रोपिक काम भी कर रहे हैं, मेलिंडा एंड बिल गेट्स फाउंडेशन। लेकिन पर्सनालिटी क्लैशेस इस कदर कि 20-30 साल की शादी भी उसको निभाने पे, उनको या साथ रहने पे मजबूर नहीं कर पाई। तो क्या वजूहात बनती हैं इस लेट इनलाइटनमेंट या इस फैसले की वजह क्या बनती है? क्योंकि अमूमन अगर देखा जाए जो रेड फ्लैग्स डे 1 है कि कोई शख्स गुस्सा करता है, ज्यादती करता है, डिसरिस्पेक्ट के साथ यानी बदतमीजी के साथ पेश आता है, तो वो तो पहले दिन से मामला चल रहा था। क्या वजह है कि दोनों पार्टनर्स एक दूसरे को इतना लंबा अरसा बर्दाश्त करते हैं? खानदानी प्रेशर होता है, समाजी प्रेशर होता है, आइए जानते हैं। अमूमन हमारे यहाँ लेट शादी पे तो बड़ी गुफ्तगू होती है, लेकिन जरा आज डिस्कशन करते हैं लेट डिवोर्स के ऊपर। हमारे पास जो पैनल मौजूद है, आइए उनसे तारुफ कराती हूँ आपका। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हमारे साथ मौजूद है एडवोकेट दानिश सुमरो, और यकीनन जानेंगे कि जो कानूनी चाराजोई होती है, चाहे मेरे ख्याल में वो तमाम डिवोर्सेस पे टिपिकली अप्लाई करती है, लेकिन क्या पाकिस्तान में ऐसे कोई कवानीन मौजूद हैं कि अगर एक घरेलू खातून जिसने अपनी तमाम तर प्रोफेशनल जिम्मेदारियां तर्क कर दी थी, प्रोफेशनल एम्बिशन तर्क कर दिया था, अगर 10, 12, 15 सालों के बाद वो डिवोर्स लेना चाहती है, तो क्या उसके पास कोई लीगल राइट्स मौजूद हैं टुवर्ड्स जॉइंट प्रॉपर्टी और एनीथिंग एल्स? तो इस पर जरा बात करेंगे। थैंक यू दानिश साहब फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर वजीहा रियाज खान, हु इज अ PhD कंसल्टेंट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड साइकोथेरेपिस्ट। आपका ताल्लुक बहरिया यूनिवर्सिटी से। थैंक यू डॉक्टर वजीहा फॉर बीइंग हियर। ऑफ कोर्स देयर इज अ वेरी विजिबल साइकोलॉजिकल एंगल टू इट, तो हम उस बारे में आपसे बात करेंगे। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। अक्सर लोग डिवोर्स लेने के बाद या तो दोबारा किसी नए अज़दवाजी बंधन में बंधना चाहते हैं, उनकी क्या सुनवाई होती है, क्या रीजंस बनती हैं ऐसी तलाक के और अलहदगी के, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वेरी एक्सपीरियंस्ड मैच मेकर रुखसार खुर्शीद साहिबा। बहुत शुक्रिया रुखसार, आपने भी हमें ज्वाइन किया। रुखसार, अगर शुरुआत थैंक यू रुखसार, अगर आप ही से शुरुआत करूं, आपके नजदीक 10, 12, 15 साल के बाद जो कपल्स डिवोर्स ले रहे हैं या अलहदा हो रहे हैं, उसकी वजह क्या बनती है और इतना लंबा अरसा इंतजार करने के बाद वो ये फैसला क्यों लेते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सिद्रा, उसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं और ज्यादा कॉमन जो फैक्टर फीमेल एस्पेक्ट से अगर हम लोग बात करें तो देखा जाए तो वो ये होता है कि अगर इफ द गर्ल इज हैविंग किड्स, ठीक है, तो मैं आपको एक रीसेंट कल या परसों की बात है, एक हमारे पास एक फीमेल आई एंड शी वाज हैविंग 4 डॉटर्स एंड उन्होंने जो है शी वाज बीटन अप फॉर द लाइक 14 ईयर्स, 14 साल उन्होंने डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो बर्दाश्त किया। और मतलब और उसके बाद जो है ना वो डिमांड गई थी कि जी बेटा नहीं हो रहा, ये भी एक बहुत फैक्टर होता है। तो उसके बाद जो है शी डिसाइडेड कि यार नाउ दिस इज द हाई टाइम, बेटियां भी 10-10 साल, 12-13 साल की हो गई हैं और नाउ आई कैन एस्केप फ्रॉम इट। जब बच्चे छोटे होते हैं सोसाइटी का प्रेशर और ज्यादा होता है, और फिर मदर्स, स्पेसिफिकली मदर्स जो हैं, दे लाइक ठीक है अभी जैसे चल रहा है, मतलब जो बर्दाश्त कर सकते हैं करें, लेकिन अभी बच्चे इस कंडीशन में हैं कि मैं अपने आप को संभालूं, बच्चों को संभालूं, सोसाइटी का प्रेशर संभालूं, मैं ये सारा एकदम से इतना बोल्ड स्टेप कैसे लूं? बिल्कुल।
تو آپ کے خیال میں بولڈنس چاہیے ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے جلدی ڈیسیجن لینے میں. وجیہ اس میں بڑا ایک کلیئر جو اینگل ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ انسان بہت ساری زیادتیاں، خصوصاً اگر خواتین کی بات کی جائے، برداشت کرتی رہتی ہیں جب تک بچے چھوٹے ہیں، کیونکہ سب کہتے ہیں کہ باپ کی اہمیت ہے، گھر کا جڑا ہونا، دونوں ماں باپ کا ساتھ ہونا اہم ہے. لیکن کیا آپ نے نوٹس کیا ہے کئی دفعہ جو بہت لیٹ سٹیج میں جا کے ڈیورس ہوتی ہے، بچے خود ماں باپ کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے پرسنالٹی کلاشز کی وجہ سے گھر کا انوائرمنٹ اتنا ٹاکسک ہے، یا وہ کسی ایک پیرنٹ کے ساتھ اپنے آپ کو زیادہ ان کی طرف اٹیچ پاتے ہیں، ان کی سائڈ لیتا ہوا پاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں آپ کو ہمارے خیال میں الگ ہو جانا چاہیے. آپ دیکھ رہی ہیں یہ ٹرینڈز؟ بالکل یہ سامنے ہے، لیکن اگر ہم ویسٹ کی جیسے بات کریں تو یہ جو لیٹ ڈیورسز ہیں ان کو گرے ڈیورسز کہا جاتا ہے. وہ آبویسلی سلور سپلٹرز کہتے ہیں ان کو، آبویسلی آپ کے بالوں میں چاندی اتر آتی ہے تو اس وجہ سے گرے ڈیورسز بھی کہتے ہیں ان کو. اچھا، ویسٹ کے اندر چونکہ اس کے بہت سارے ملٹیپل ریزنز ہیں، لیکن جہاں یہ اولاد کا بلیم کرنا، تو سب سے پہلے سائیکولوجیکل ایسپیکٹ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ماں باپ کی بچے کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے وہ ایکچولی پریونٹ کرتی ہے ایک حد تک ڈیورس کے نہ ہونے کو. بہت حد تک، بہت دیر تک جو ہے وہ پیرنٹس یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ابھی بچہ چھوٹا ہے، چلو ابھی اسکولنگ ہو جائے، ابھی کالج ہو جائے، ابھی اس کی شادی ہو جائے. بہت سارے کپلز ایسے جو صرف یہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں بچیوں کی شادیاں، اور جب کہ ماں پہ طلاق کا اگر ٹیبو لگ جائے گا تو بچیوں کی شادیاں نہیں ہو پائیں گی تو رہ جاتے ہیں. ایک ریسرچ ہوئی تھی ویسٹ میں اس کے اوپر، اسپیشلی جہاں لیٹ ڈیورسز لینے والے کپلز ہیں وہاں پہ بچیاں، خاص طور پہ لڑکیاں ایڈلٹ، وہ اپنے والد کو زیادہ بلیم کرتی ہیں اس چیز کے ہونے پر. یعنی کہ وہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ جہاں آپ 2-3 دہائیوں پر مشتمل شادی جو ہے وہ گزار سکتے ہیں، تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں آپ کو کہ آپ باقی زندگی بھی ایسے گزار لیں، لیکن کیا آپ کی ڈائنامکس سے آپ مزید برداشت کر لیتے؟ یہ سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو کہ. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں وجیہ، جیسے اکثر خواتین کا جب ان سے پرسپیکٹو پوچھا جائے جو گرے ڈیورس کے لیے یا لیٹ ڈیورس کے لیے اپلائی کرتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تو جو ہوا سو ہوا. کئی دفعہ ماں اپنے اندر یہ مضبوطی، یہ کانفیڈنس تب محسوس کرتی ہے جب وہ سمجھتی ہے کہ جو ٹاکسک بیہیویئرز اس کی طرف ڈائریکٹ ہو رہے تھے اب وہ بچوں کی طرف بھی جا رہے ہیں. یعنی اگر ماں کو تانے دیے جاتے تھے، خاتون پہ ہاتھ اٹھایا جاتا تھا، ایک پوائنٹ آیا کہ بچوں کے ساتھ بھی وہی رویہ ہوا، تب ماں اٹھ کھڑی ہوتی ہے. کیا یہ بھی ہوتا ہے کامنلی؟ بالکل ہوتا ہے، لیکن اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ماں کے اپنے کوپنگ میکینزمز کیسے ہیں. بعض ہاؤس ہولڈز ایسے ہوتے ہیں جہاں پر صرف شوہر نہیں ہوتا، پوری سسرال جو ہوتی ہے وہ آپ کی ہر ڈیسیجن کے اوپر جو ہے وہ اثر انداز ہو رہی ہوتی ہے. تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یا تو لڑکی ایسے بیک گراؤنڈ سے آ رہی ہوتی ہے جہاں پر اس کو شاید میتری کی سپورٹ نہیں ہے. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے نا، کیونکہ ہمارے یہاں اب کلچرل ٹرانزیشن ہو گئی ہے، لیکن شروع میں جیسے ہوتا تھا کہ بھئی اب تمہاری شادی ہو رہی ہے تو اب تمہیں وہیں رہنا ہے، اسی حد تک تم نے گزارا کرنا ہی ہے. اس کے پیچھے ویسے اب جو ہے ریسنٹلی میں کوٹ کرنا چاہوں گی، بہت ایک پرومیننٹ ایک ریزن ہے دیر سے شادیاں ہونا بھی دیر سے طلاقیں ہونے کا باعث. اس کا ریزن یہ ہے کہ جب آپ ویری انٹرسٹنگ نوشن، یعنی شادی جتنی لیٹ ہوتی ہے آپ کی پرسنالٹی میچور ہے، لوگ سمجھ رہے ہیں آپ اس رشتے کو نبھا پائیں گے، لیکن وہ ایونچولی لیٹ ڈیورس میں اٹ ریزلٹس ان لیٹ ڈیورس. آپ مستقل کوشش کر رہے تھے، کیونکہ ہمارا معاشرہ کیا کہتا ہے، اچھا 32 سال میں شادی کی ہے کیا 1 سال میں ختم ہو گئی، اتنی دیر سے کی اور ابھی ختم ہو گئی. تو بہت عرصے تک جو ہے وہ لوگ ٹرائی کرتے ہیں، اسپیشلی خواتین کی میں بات کروں گی کیونکہ پیٹرنز انہیں ہمارے معاشرے میں کانسیپٹ ہے کہ جی آپ کو فلیکسیبل ہونا ہے، آپ نے پیٹرن چینج کرنے. تو بہت دیر سے شادی کرنے کا جو سوشل پریشر ہے، پھر وہ جو اسٹگما ہے طلاق یافتہ ہونے کا کہ اب میں اتنی دیر سے اپنے والدین کے اوپر سے ایک بوجھ ہے وہ ویری کوئکلی. اب بالکل صحیح کہہ رہی ہیں وجیہ. دانش، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پرائس کیا ہوتی ہے اتنا عرصہ ایک ٹاکسک انوائرمنٹ میں رہنے کے لیے یا ایک انچاہے رشتے میں رہنے کے بعد دونوں کا اسٹیٹ آف مائنڈ کیا ہوتا ہے؟ جب آئی ایم شیور کہ آپ اس طرح کے کیسز ڈیل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو کیا نظر آتا ہے آپ کو؟ اچھا، ایکچولی کافی لوگوں کو جو اس میں کمپلینز ہوتی ہیں کہ جی ہماری عزت نہیں کی جا رہی. کافی لوگوں کو اپنا اس میں میل سائڈ پہ بھی یہی بات ہوتی ہے اور فیمیل سائڈ پہ یہ بات ہوتی ہے کہ جی میرا شوہر جو ہے میری عزت نہیں کرتا. اور یہ عزت جو ہوتی ہے نا وہ اکیلے میں بات کرنے میں نہیں ہوتی، وہ یہ ہوتی ہے کہ سسرال کے سامنے میری بے عزتی کرتا ہے یا اپنے دوستوں کے سامنے میرے ساتھ اس طرح کا مذاق کیوں کر دیا. تو یہ چیزیں دوسرے لوگوں سے، کیونکہ کافی لوگ ہمارے پاس آتے ہیں ڈیورسز کے لیے بھی اور خلا کے لیے بھی، اور ان میں یہی ریزنز ہوتے ہیں ان کے زیادہ تر کہ جی ہماری رسپیکٹ نہیں کی جا رہی. ہاں، فائنینشیل ٹیبوز ہوتے ہیں، فائنینشیل ریسٹرینٹس ہیں کہ جی دیر سے جو ہے وہ
खुला क्यों हो रही है. सही. अभी रिसेंटली कुछ लोग मेरे पास आए थे जी, 40 साल के बाद जो है वो अपना डाइवोर्स 40 साल की शादी के बाद भी अलहदगी. दानिश, इसके बारे में बात करते हैं. और खुसूसन ये भी कि कोई मेडल नहीं मिलता जी आपको एक बहुत ही मुश्किल सर्कमस्टांसेस, एक बहुत ही मुश्किल जिंदगी गुजारने के, लेकिन जिस तरह कहा जाता है कि हर चीज एक आदत बन जाती है. आप किसी चीज के साथ, किसी शख्स के साथ अगर वक्त गुजारते हैं तो आदत होती है. अगर आपकी कड़वाहट, आपकी तकलीफ इतनी बढ़ गई है कि आप अपने रास्ते जुदा करना चाहते हैं, लेकिन क्या फिर भी एक मेंटल, एक इमोशनल इम्पैक्ट आता है अलहदगी का? क्या आप मिस करते हैं उस लाइफस्टाइल को? और क्या ग्रे डिवोर्स लेने के बाद पार्टनर्स कभी कभार पछताते भी हैं? इस पे बात करते हैं जी एक छोटे से ब्रेक के बाद. एक्सपेक्टेड भी है. एंड वेलकम बैक जी. बहुत सारी इसमें पेचीदगियां हैं जिसके बारे में जिक्र किया जा रहा है. बात हमने वहां पे छोड़ी थी कि ग्रे डिवोर्स लेने के बाद, यानी 10-15 साल की शादी के बाद, जब आपको एक दूसरे की आदत भी है, आपको 100 चीजें बुरी लगती होंगी तो 5 सहूलतें, 5 अच्छी बातें भी होंगी. क्या अलग हो जाने के बाद पछतावा होता है, या उस वक्त एक इंसान जैसे एक क्राइसिस से भाग रहा होता है, आप अंधाधुंध भाग रहे हैं, जब खामोशी होती है, जब ठहराव आता है, तो क्या पछतावा भी होता है और माशरे की तल्ख हकीकतें भी सामने आती हैं. यानी 10-15 साल की शादी के बाद इवन अगर आपका डिवोर्स किया हुआ हस्बैंड आपको मेंटेन कर रहा है, आपके बच्चों को मेंटेन कर रहा है, कुछ आपको नान नफका दे रहा है, तो अगर आप अपने भाई के घर में हैं या अगर अपने वालिद के घर में हैं, वहां पे लोगों के छोटे छोटे रवैये क्या होते हैं? क्या एक खातून के लिए ज्यादा मुश्किल है या एक मर्द के लिए ज्यादा मुश्किल है? दानिश, लेट्स बिगिन विद, जिस तरह हम पहले बात कर रहे थे कि अगर कोई और सपोर्ट करने वाला नहीं है, बच्चों की कस्टडी खातून के पास है, वो अपने भाई के घर नहीं जा सकती, वालिद के घर नहीं जा सकती, कि तो क्या उसको आराम से किराए का घर मिल जाता है पाकिस्तान में? जी, जो औरत बच्चों के साथ होती है उसको इजीली किराए का घर मिल जाता है. सही. जो औरत या इवन मर्द भी अकेला हो, बैचलर हो, उसके लिए यहाँ पे किराए का घर मिलना, डाइवोर्सी हो, सेपरेशन हो, उनके लिए यहाँ पे किराए का घर मिलना बहुत मुश्किल होता है. क्योंकि हम सोसाइटी में जो हमारे जो सोसाइटी के जो लॉज होते हैं वो ये समझते हैं जी फैमिली यहाँ पे आके रहे, यहाँ पे इमोरल एक्टिविटीज होंगी, हम ट्रस्ट नहीं कर सकते किस तरह के लोग आके रहें, और लोग प्रेफर भी यही करते हैं कि जी हम इस एरिया में रहें जहाँ पे सारी फैमिलीज ही रहती हों. आपने जिस तरह से कहा कि कई लोग इंतजार कर रहे होते, बच्चिया आप क्या समझती हैं जो पछतावे वाला एंगल है? इंसान है, दिल लग जाता है, अटैचमेंट तो बहरहाल होती है, को डिपेंडेंसी भी है, किस तरह कोप करते हैं लोग अपने ग्रीफ से? चलें जी, अगर पहले एक फैसला कर लिया कि साथ रहना ही नहीं है, लेकिन साइकोलॉजिकली क्या होता है जब अलहदगी इवेंचुअली हो जाती है? उसमें देखिए सबसे बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आपका इत्मीनान का लेवल क्या है. बाज़ दफ़ा जब हमारे पास कपल्स आते हैं तो कहते हैं कि जी साथ रहने की तकलीफ से बहुत बेहतर है अलग रहने वाली खुशी. जो जहनी सुकून आपको मिल जाता है कि 24/7 आपके ऊपर एक टॉर्चर नहीं है. फॉर एग्जांपल अगर आपका हस्बैंड जो है वो इमोशनली अब्यूजिव है या साइकोलॉजिकली इसको कोई बाज़ दफ़ा ऐसा होता है ना कि पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं किसी एक स्पाउस को, या फिर वो किसी ऐसी मेंटल इलनेस का शिकार है या फिर कोई और मसला है, तो उसकी वजह से कब तक 20 साल तक जब आप इंतजार कर लेते हैं, 20-30 साल तक, उसके बाद आप कहते हैं कि नहीं अब हमारी बस हो गई. तो एक वो जो एलिमेंट होता है ना कि नाउ वी आर आउट ऑफ दैट सर्कल, अब हम उस ट्रॉमा से बाहर आ रहे हैं, अब मुझे अपनी जिंदगी में मैंने अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर ली, अब ऐसी कोई चीज नहीं है जिसने मेरे पांव जकड़े हैं और जो मुझे पीछे खींच लेगी. तो वो एक वो सेंस ऑफ रिलीफ जो है वो इत्मीनान का जो लेवल है वो कम से कम आपको जरूर मोटिवेट करता है. और कोपिंग भी यही होती है कि आपको लगता है कि जिंदगी में जो आपकी जिम्मेदारी थी, बच्चे पालने थे, उनकी शादियां करनी थी, आपने अपनी तरफ से पूरा निभाया, लेकिन अब आपके अंदर जाती तौर पे जज्बाती रिसोर्सेज नहीं है कि आप अब मजीद इस चीज को कोप अप करें. तो अच्छा, अब अर्ली शादी में तो यानी अर्ली डिवोर्स में तो लोग ये समझते हैं कि बहुत सारी वजूहात हैं, छोटी सी कोई बात, उस वक्त हर कोई ये कह रहा होता है कि ये छोटी सी बात है, इस पे क्या आपने झगड़ा किया, इसको रिजॉल्व करने की कोशिश करो, सुलह कर लो, बर्दाश्त करो. लेकिन जो लंबे अरसे की शादी होती है और उसके बाद तलाक होती है, क्या उसमें नंबर 1 फैक्टर साइकोलॉजिकल अब्यूज ही है? यानी एक दूसरे की पर्सनालिटी से ही आप जेलन नहीं कर पा रहे, एक दूसरे को ताने तशने देते हैं, क्योंकि डोमेस्टिक वायलेंस भी ऑफ कोर्स है, लेकिन क्या ये ज्यादा इमोशनल वायलेंस की वजह से होता है? एक कॉलर हमारे साथ है, फिर इस पे बात करते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम जी, कौन? कुरैशी हैदराबाद से. जी सर, क्या कहेंगे? पहले तो बिजली नहीं होती है, एक हफ्ते बाद शामिल हुआ. हाँ जी, हाँ जी. देखिए हर इंसान, जितने भी हम लोग हैं ना, जितने हम सब में कहीं ना कहीं अंदर एक ऐवान छुपा होता है, ऐवान होता है. कभी कभी वो दरिंदा हमसे हावी हो जाता है. अब अगर एहसास करें
एक बच्ची या बच्चा माँ या बाप की इलाज के बाद जो उस पर असर पड़ता है, शायद सारी दुनिया को जन्नत भी मिल जाए, वो कभी पूरी नहीं। बिल्कुल सर, अगर आपको पता अगर आपको पता चले कि किसी जानने वाले या किसी पास पड़ोस में किसी शख्स की 10 साल के बाद तलाक हो गई है और मियाँ बीवी अलहदा हो गए, तो आपका रिएक्शन क्या होता है? आप किस तरह रिएक्ट करते हैं इस खबर पे? मैं उसको मेरे बहुत दोस्तों में ये हुई है, जानने वालों में हुई है। लेकिन हुआ क्या, उसको उससे अच्छी बीवी मिल गई, मान वाली मिल गई, उसने उस बच्चों पे जुल्म किया। मेरा रिएक्शन ये है कि बहुत बड़ा जुल्म है। तो आप समझते हैं। बहुत शुक्रिया सर कॉल करने के लिए। वजह ये वो बात करें जो ऑफलाइन आपने कही थी कि कई दफा बहुत लेट जो डिवोर्स होती है ना, 10 साल की शादी के बाद, 12 साल की शादी के बाद, ये वजह नहीं होगी कि वहां पे कोई डोमेस्टिक वायलेंस चल रहा था, इमोशनल वायलेंस चल रहा था, कहीं और दिल लग गया, हजरत का या खातून का। इनफिडेलिटी दोनों तरफ से हो सकती है। ये कितनी बड़ी वजह बनती है आपके ख्याल में? आई थिंक अब पिछले 6-7 साल से हम ये ट्रेंड देख रहे हैं कि 70% ऑफ द टाइम ये है, आपको एक जगह से इमोशनल क्वेश्चन मिल रहा है तो आप ऐसी चीज से छुटकारा हासिल कर रहे हैं जो आपको तकलीफ दे रही है। तो वो जो इनफिडेलिटी वाला एलिमेंट है, और ये बात याद रखने के लिए कि कोई भी अपनी मतलब 2-3 डेकेड्स की मैरिज जो है वो एक विम में खत्म नहीं हो सकती है। इट टेक्स अ लॉट, और पीछे उसके बीच कहीं बहुत पहले से बोए जा रहे हैं। जी, आपकी तरफ लाना चाहूंगी इस मौजू को। मुझे बताइए कि जैसे लोगों ने कहा, और अक्सर फिर ये इशारा दिया जाता है कि अगर कोई अपनी 13 साल की शादी खत्म करके दूसरी शादी कर रहा है तो उस लड़की को डराया जाता है कि सोच लो ये तुम्हें भी छोड़ के एक तीसरी भी कर सकता है। ये किस हद तक सही होता है? ये बहुत हो रहा है सिद्रा, और जो ये मैं देखूं, ये मैं आपको एक चीज बताऊं कि ये फिर एक पर्सनालिटी ट्रेट बन जाता है। सही, ठीक है। नो मैटर, इट डजंट मैटर कि अगर वो एक लड़का है या लड़की है, जब आपकी पर्सनालिटी में एक ठहराव, एक कंसिस्टेंसी का फैक्टर खत्म हो जाता है ना, जब आप एक दफा एक बोल्ड स्टेप ले लेते हैं कि जी ठीक है, बस मुझे ये चीज समझ में नहीं आती, क्योंकि देखें इट टेक्स अ लॉट कि आप, इट टेक्स अ लॉट फॉर मैरिज टू वर्क। दोनों एंड से आपको छोटी छोटी बहुत सारी चीजें, बहुत सारी कड़वी बातें, बहुत सारी ऐसी चीजें जो है वो करनी पड़ती हैं कि यार ठीक है, इन द लॉन्ग रन या फॉर द सेक ऑफ पीस, चलो इस वक्त के लिए मैं ये चीज को जाने देती हूँ या जाने देता हूँ। ठीक है। तो जब हम इस तरह की चीजें एकदम से एक बोल्ड स्टेप ले लेते हैं और एक दफा स्टेप ले लेते हैं और हमें लगता है कि यार मैं बड़ा इजीली इस चीज से गुजर गया हूँ, ठीक है, तो वो फिर एक पर्सनैलिटी ट्रेट बन जाता है और फिर देन देयर इज नो स्टॉपिंग। सही। आप क्या समझती हैं जो इनफिडेलिटी की बात हुई कि मर्द या औरत जो शादीशुदा हैं उनमें से किसी एक का बाहर किसी के साथ कोई अफेयर है, कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है, ये कितना कॉमन हो गया आजकल आपके ख्याल में? सिद्रा, दिस रेट इज लाइक टचिंग स्काइज, क्योंकि मेरे पास तो डेली बेसिस पे रजिस्ट्रेशंस आ रही होती हैं, और सेकंड मैरिज का रेशियो तो वैसे ही बहुत ज्यादा बढ़ गया है, डिवोर्स रेट वैसे ही बहुत ज्यादा बढ़ गया है। तो जब मैं बिकॉज हम थोड़ा सा सिर्फ ये नहीं होता कि रजिस्टर करते हैं और छोड़ देते हैं उस चीज को, हम थोड़ी सी काउंसलिंग भी करते हैं और हमें थोड़ा बैकग्राउंड भी सुनते हैं कि जी आप थोड़ा बताएं व्हाट हैपेंड और इस तरह से ना। तो जब काउंसलिंग कर रहे होते हैं, बता रहे होते हैं, तो ऐसी ऐसी स्टोरीज हमें सुनने को मिलती हैं कि बिल्कुल हिला के रख देती हैं कि 10 साल हो गए, 15 साल हो गए, अ वुमन इज लाइक डेडिकेटिंग हर 20 years टू द मैरिज, और सारी चीजें पीने करने के बाद उसको पता चलता है कि यार द गाय इज हैविंग मल्टीपल अफेयर्स। और अगर मर्द की तरफ से देखा जाए तो वो बाहर चला गया है, फैमिली के लिए कमा रहा है, दूसरे मुल्क में जाके और जॉब्स कर रहा है, क्या कुछ कर रहा है, और बाद में आके उसको पता चलता है कि द वाइफ वाज नॉट फेथफुल टू हिम। तो ये चीज बहुत ज्यादा अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में पेनिट्रेट कर रही है। आई थिंक यू आर वेरी राइट इन पॉइंटिंग इट दिस आउट। एक कॉलर हमारे साथ हैं, आइए उनसे भी बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद सलीम बात कर रहा हूँ, ओल्ड एज से। जी सलीम साहब, क्या कह रहे हैं? जी सर, क्या कह रहे हैं? तलाक के ऊपर बात हो रही थी जी, क्योंकि इसकी अहम चीज अदम बर्दाश्त है। परसों ये केस मेरे पास आया। सही। 60 साल का आदमी था, उसने कहा कि मैंने अपनी फैमिली को तलाक दे दी है और जो है मैं अकेले रह रहा हूँ। सही। मैंने तो क्यों दी? इस्लाम में तो एक तलाक है, एक तलाक के बाद वो होश आता है जी, दोबारा रख सकता है। 3 तलाक हम क्यों देते हैं? तो ये अदम बर्दाश्त है बेटा। सही सही। बच्चे ने कहा कि इसको कि आपने पेपर्स पे क्यों साइन किए, तो फाड़ देते। सही। तो बर्दाश्त है, दें, खुदा ना खासा दें, एक दें ताकि वापसी की गुंजाइश हो। सही। अच्छा, बर्दाश्त है सिर्फ।
اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اچھا ہمارے معاشرے میں ایک تاثر سر دیا جاتا ہے کہ مرد کو فرق نہیں پڑتا، مرد کو درد نہیں ہوتا، مرد کی کوئی ایموشنل اٹیچمنٹ نہیں تھی. میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ 10 12 15 سال کے بعد کیا مرد مس نہیں کرتا وہ خاتون، وہ گھر، وہ بچے، یعنی وہ جو ایک اس کا انوائرمنٹ بنا ہوا ہوتا ہے؟ ہم ہمیشہ آدمی کو اتنا ہارٹ لیس کیوں شو کرتے ہیں کہ جی وہ گیا، اس کو باہر کوئی اور پسند آ گئی، اس نے چھوڑ دیا، اس کو یاد نہیں آتی یہ سب چیزیں؟ کیا فرق پڑتا ہے، یعنی کیا اثر پڑتا ہے آپ کے خیال میں؟ پسند کرنا پسند کی بات نہیں جی، سب سے بڑی بات ہے کہ مرد کو احساس لیکن عورت کو زیادہ ہوتا ہے. دیکھیے کہیں بھی طلاق ہوتی ہے بچے ماں کے پاس چلے جاتے ہیں. صحیح، بچے ماں کے پاس چلے جاتے ہیں، مرد جو ہے باہر گھوم رہا ہے، سوچ کر رہا ہے لیکن بچوں کی پرورش تو نہیں کر رہا نا. بالکل بالکل، ماں بہت بڑی قربانی لگتی ہے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اگر شارٹ ٹرم میں دیکھا جائے ایک ڈیورس کے بعد آبویسلی بچے ماں کے پاس یعنی انیشلی ہوتے ہیں یا جس طرح کی ان کی کسٹڈی کی سچویشن ہے، آدمی کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ ہی از بیک ٹو ہز سنگل اینڈ بیچلر لائف. لیکن کوشچن یہی ہے کہ کیا ایک لانگ ٹرم میرج کے ختم ہونے کے بعد ایک مرد کو بھی اتنی ہی تکلیف سے، گریف سے، ٹراما سے گزرنا پڑتا ہے؟ آف کورس ان کی کوپنگ میکینزمز فرق ہیں. اس پہ بات کریں گے جی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جی جناب، ویلکم بیک. بینائی اچانک لوگوں کی واپس آ جاتی ہے ہمارے آن ایئر جانے سے پہلے. لیکن آگے بڑھتے ہیں، جس کا ذکر ہو رہا ہے تو یہاں پہ ہم یہ بات بھی کر رہے تھے کہ خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ شادیاں ڈیورس کی نہج پہ پہنچیں. لیکن ایک بہت بڑا گیپ جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ خاتون کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس کا خاوند کتنا کما رہا ہے اور کن کن سورسز سے کما رہا ہے. یہ جاننا آپ کے لیے ضروری ہے، بیکاز اگر پاکستان کے قوانین کو دیکھا جائے تو اگر علیحدگی ہوتی ہے، اگر ڈیورس ہوتی ہے، تو اگر آپ ایلیمنی کلیم کریں گی یا آپ کی پراپرٹی میں آپ کو چاہیے یا آپ چاہتے ہیں کہ بچوں کی مینٹیننس ملے، اگر اس بات کا تخمینہ ہی نہیں لگا سکتے اور آپ کو یہ نالج ہی نہیں ہے کہ میاں کتنا کماتا ہے، تو پھر دیکھا یہ گیا ہے کہ مینٹیننس چند 1000 روپے رکھی جاتی ہے، جبکہ جو ہسبینڈ صاحب ہیں وہ لاکھوں میں کما رہے ہیں. یا کبھی کبھار تو لوگ آ کے کہتے ہیں کہ میں بالکل ہی ان امپلائڈ ہوں، میرے پاس تو کوئی ملازمت ہی نہیں ہے. دانش، یہ کس طرح ہوتا ہے، ذرا اس کے بارے میں بات کیجیے گا. اچھا، آپ نے بہت اچھا ٹاپک جو ہے ڈسکس کیا ہے. اس پہ ہمیں جو ہے وہ بچیوں کی جب ہم شادیاں کرواتے ہیں تو ہمیں ان کو یہ تو بتاتے جی گھر میں آپ نے جو ہے نا یہ اسی گھر سے آپ کی لاش نکلنی چاہیے، اسی گھر سے جو آپ کا رشتہ آپ نے نبھانا ہے. پر کچھ اور چیزیں بھی ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانی چاہیے، جن میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جی آپ نے اپنی شوہر کی جو انکم ہے اس پہ آپ نے نظر رکھنی ہے، کیونکہ فیوچر کا کسی کو نہیں پتا. کورٹ میں آپ کو یہ چیز پروف کرنی پڑتی ہے کہ جی اس کی سورس آف انکم کتنی ہے. ہمارے یہاں ایشو یہ ہے کہ ہمارے ہاں انڈاکومنٹڈ منی بہت زیادہ ہے. اگر کوئی آدمی لاکھ روپے کما رہا ہے تو اس کا انڈاکومنٹڈ جو اس کے پیسے مہینے میں جو کما رہا ہے وہ 4-5 لاکھ روپے ہوں گے ہی ہوں گے. یعنی جیسے عام طور پہ کہا جاتا ہے لڑکی کی عمر نہ پوچھیں، مرد کی تنخواہ نہ پوچھیں، لیکن بیوی کے پاس یہ رائٹ مکمل طور پہ موجود ہیں کہ آپ کو سورسز آف انکم پتہ ہونی چاہیے. بھائی کوئکلی مجھے بتائیے گا کہ ہم یہاں پہ اسیوم کر کے چل رہے ہیں کہ خاتون جو ہے وہ گھریلو خاتون ہے اور کوئی کام نہیں کر رہی. اگر خاتون گھر کا نان نفقہ اٹھا رہی ہے، یعنی یوٹیلیٹیز کی پیمنٹ کر رہی ہے، گھر کا راشن دلوا رہی ہے، اور مرد کی تنخواہ سے مثال کے طور پہ بچوں کی فیس جا رہی ہے یا گھر اگر مارگیج پہ لیا ہوا ہے تو وہ گھر کی قسط جا رہی ہے، ایونچولی اگر یہ دو لوگ الگ ہوتے ہیں اور ان کی جوائنٹ کنٹریبیوشن رہی ہے گھر کے فائنانسز میں، تو کیا پراپرٹی پہ خاتون کا کلیم بنتا ہے 10 یا 15 سال کے بعد؟ دیکھیں جی بالکل بنتا ہے. آپ نے ہر چیز جو میں نے آپ سے بات کی چیزیں آپ نے ڈاکومنٹڈ ہی رکھنی ہے. اگر وہ عورت گھر کا خرچ چلا رہی ہے، گروسری اس کے پیسوں سے آ رہی ہیں، تو جی وہ اپنا اسٹور سے ہی خریدے، اپنے کارڈ سے ہی خریدے. کل کو وہ کورٹ میں کلیم کر سکے جی گھر میری مرضی سے چلتا تھا، اور ایون یہ ڈاکومنٹ بھی بنا لے اپنے شوہر کے ساتھ کہ جی اس گھر میں میرا شیئر ہوگا. بالکل. اچھا ایک اور چیز، اور جوائنٹ کسٹڈی اور جوائنٹ جو آپ کے، اچھا کئی دفعہ یہ بھی دیکھا گیا دانش کہ لوگ پلاننگ نہیں کرتے، کبھی کبھار بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں. 10-15 سال کے بعد ایک لڑائی ہوئی، لڑائی میں ایک شخص اٹھ کے یعنی دونوں شادی میں سے ہسبینڈ یا وائف گھر سے اٹھ کے نکل گیا، کسی رشتہ دار کے پاس چلا گیا اور کبھی واپس نہیں آیا، نہ دستاویز اٹھائے نہ اپنی ڈگری اٹھائی. کئی لڑکیاں یہ کمپلین کرتی ہیں کہ جی 10-12 سال کی شادی کے بعد ہم علیحدہ ہو رہے ہیں لیکن یہ میری کالج کی ڈگری نہیں دے رہے، یہ میرا شناختی کارڈ نہیں دے رہے، یہ میرا سونا نہیں دے رہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ 10-12 سال کی شادی اگر ختم ہوتی ہے تو ڈاوری تو استعمال میں رہی ہے، یعنی اگر وہ آپ کا گھر کا فرنیچر ہے، مشینری ہے، کوئی بلینڈر ہے، جوسر ہے، کیا خاتون وہ کلیم کر سکتی ہے یا کیا صورتحال بنتی ہے ان ایسٹس کی؟ اچھا بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ جو یہ ڈاوری آرٹیکلز خریدیں تو ان کی آپ ریسپٹس لیں. بٹ ابھی سپریم کورٹ کی ججمنٹ آ چکی ہیں جی آپ کو ڈاوری آرٹیکلز کی
جو ہے وہ ریسپٹ دینے کی ضرورت نہیں, آپ کو چیز مل جائے گی. صحیح. صحیح. اور جو جوائنٹ چیزیں آپ یوز کرنے کی بات کر رہی ہیں, اچھا سب سے پہلے اگر آپ کو لگتا ہے کہ جی حالات بری طرف جا رہے ہیں تو گولڈ آپ سب سے پہلے اپنے پاس کر لیں, کیونکہ سونا چک لیں جی, اور اپنے ڈاکومنٹ بھی کورٹ یہ پرزیوم کرتی ہیں جی, اور گولڈ ہمیشہ عورت کے پاس ہوگا اور اس کو پروف کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, گولڈ کو پروف کرنا مشکل ہو جاتا ہے. خدا نہ خاصہ اگر صورتحال خراب ہے تو گولڈ پہ مکمل طور پہ, چاہے وہ آپ کے ہسبینڈ نے دیا ہے, سسرال والوں نے دیا ہے, آپ کے پیرنٹس نے دیا ہے, گولڈ پہ مکمل رائٹ ایک خاتون کا ہے. تو پہلے تو جی آپ اس کو پلیز سیو کر لیں, گفٹ ہے آپ کے پاس. اب وہ ہیرا بھی ہو سکتا ہے, ہیرے کی انگوٹھی کچھ بھی آپ نے گفٹ دے دیا وہ مل گیا, وہ چاہے شوہر کو دیا ہوا ہو یا بیوی کو دیا ہوا گفٹ آپ واپس نہیں لے سکتے. اچھا, ان دا کیس آف خلا آپ کو 50% واپس کرنا پڑتا ہے؟ ایگزیکٹلی جی, آپ نے جو ہے وہ گفٹ آپ کو بالکل واپس نہیں کرنا ہوتا. آپ نے حق مہر جو ہے وہ اگر آپ خلا لیتے ہیں تو آپ کو ان کیس آف اگر آپ کی میرج کنزیوم ہو چکی ہے تو 50% آپ کو ریٹرن کرنا ہوتا ہے. اگر کنزیوم نہیں ہوئی تو آپ کو جو ہے وہ 100% بھی ریٹرن کرنا ہوتا ہے. اس میں یہ چیزیں لکھواتے ہوئے بہت زیادہ خیال کریں. اکثر ہمارے جو مولوی حضرات ہیں وہ لکھ دیتے ہیں جی مل گیا, سونا دے دیا, سونا ان کے پاس, مطلب وہ ورڈنگ ایسی ہوتی ہے حالانکہ نہیں ملا ہوتا بٹ وہاں پہ شو ہو رہا ہوتا ہے جی ڈاکومنٹڈ کہ وہ مل گیا. آپ کے نکاح نامے پہ کیا لکھا ہوا ہے اس پہ پلیز ذرا توجہ دیجیے. یہ وہ رائٹس ہیں, اگر رائٹس یا لیگیلٹیز اتنی اسٹرانگ نہیں بھی ہیں, پریکاشنز ہیں جو خواتین کو لینی چاہیے, یہ آپ کے حقوق میں شامل ہیں. اور یہ پھر میرے خیال میں ایک دانش مند باشعور انسان کا فرض بنتا ہے کہ اپنے حقوق کی پاسداری کرے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, جلدی سے ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم جی. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی اور بات سے. جی سر, کیا کہیں گے؟ ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ ابھی جو بات ہو رہی ہے ڈائیورس پہ, یہ تو اللہ پاک نے سب سے ناپسند قرار دیا ہے اس الفاظ کو. اب سیکنڈلی چلیے اگر ہو گئی ہے ڈائیورس تو اس میں ابھی بات ہو رہی ڈوری کی, تو وہ اس میں نے ایک دو کیس ایسا دیکھا ہے تو انہوں نے کہا جی کتنی چیزیں ہیں, اور ایک عورت نے جی 200 بیڈ شیٹ آپ لکھتے ہیں, مطلب کہ 200 بیڈ شیٹ آپ لکھتے ہیں, جو دکان دے رہی ہے اس میں دیکھیں نا, مسئلہ یہ ہے کہ لوگ پھر نا بے دردی کے ساتھ دیتے ہیں تو باہر لے کر رکھ لیتے. تو بات دوسری بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں وہ بات سمجھ نہیں آتی کہ 20 سال بعد ڈائیورس ہوگی, 25 سال بعد ڈائیورس ہوگی, وہ بات پھر اس میں بھی کئی فیکٹرز ہیں. جب آپ نے ایک جملہ بھی کہا کہ یہ بات سمجھ نہیں آتی, تو یہ کوئی دیکھیں نا, قیدی کو بھی کہتے ہیں, میں نے اکثر لوگوں کو سنا ہے کہ وہ 10 سال 20 سال کی شادی کے بعد ختم ہوتے, کہتے ہیں جی قید بامشقت یا تا عمر بھی جو قید ہے اس کی بھی کوئی لمٹ ہے, ہم سے نہیں گزارا ہو رہا. تو اس میں یہ عجیب سی بات ہمیں کیوں لگتی ہے اعظم آشا؟ ہمیں تو ان کے پین کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے کہ لوگ اتنی تکلیف میں تھے کہ پھر بھی ان کے آپسی تعلقات بہتر نہیں ہو رہے تھے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ الگ ہو جائیں. کالر ہمارے ساتھ نہیں ہے, یہ بات وجہ آپ کی طرف لے آتی ہوں. مجھے ذرا بتائیے گا کہ عام طور پہ جو لوگوں کا تصور ہے کہ ڈیورس کے بعد چیزیں بہتر ہو جائیں گی, ہاؤ مینی آف دا پیپل دیٹ یو نو جو لانگ ٹرم شادی کے بعد الگ ہوتے ہیں, کیا وہ دوبارہ پھر شادی پہ بلیف بھی کرتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے یہ زیادہ آپ کے پھر پرسنل ڈائمینشن کے اوپر کہ اگر آپ نے شادی سے صرف اس لیے چھٹکارا حاصل کیا کہ آپ ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے تھے, کیونکہ اس کے آبویسلی ریزنس اور ہوں گے کہ شادی ختم کیوں ہوئی ان دا فرسٹ پلیس. لیکن بعض لوگ صرف اس لیے کہ جیسے آپ نے کہا نا کہتے بامشقت والی بات ہے کہ اب مجھے سکون سے گزارا کرنا ہے, جیسے میں نے پہلے مینشن کیا کہ اب میرے پر وہ انفلوئنسز نہیں ہے, شوہر کا وہ نہیں ہے, ٹارچر نہیں ہے, سسرال کا نہیں ہے, نندوں کا نہیں ہے, تو وہ والی چیزیں پھر اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں. ایک لائف سٹائل چوائس ہے جو آپ نے کی. ویری کوئکلی رخسار, ایک چھوٹا سا سوال, اگر مرد دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو کبھی کبھار وہ بلیک میل بھی کرتا ہے, وہ بیوی کو کہتا ہے تم اجازت دے دو, نہیں تو میں تمہیں طلاق دے کر دوسری شادی کر لوں گا. اس کیس میں تو بیچاری خاتون کے پاس تو کوئی آپشن ہی نہیں ہے, آپ کیا کہیں گی؟ بالکل سدرا, یہ تو بالکل ایک تو مارنا اور اوپر سے ہاتھ باندھ کے مارنے والی بات ہو جاتی ہے جی. تو اور بالکل خواتین ڈیلی بیسس پہ اس طریقے سے اس پوائنٹ پہ بلیک میل ہوتی آئی ہیں, اور انفارچونیٹلی یہ دس از اے کرول ریالٹی آف ناؤ ڈیز. تھینک یو رخسار فار سیئنگ دیٹ آؤٹ لاؤڈ. اور کئی دفعہ میرا کہنے کا یہاں پہ یہ مقصد ضرور تھا کہ لوگ یہ بھی ریئلائز کریں کہ 20 سال 15 سال کی شادی اگر ختم ہو رہی ہے, ایٹ ٹائمز بوتھ پارٹنرز آر ناٹ کنسینٹنگ, اس کی دوسری وجوہات بھی بنتی ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر وجیہ ہمارے ساتھ تھیں, اس کے علاوہ دانش سمرو نے ہمیں جوائن کیا. آخر میں جی ایک دفعہ پھر اگر آپ نے عید کی تیاریوں میں آپ کو نت نئے ڈیزائن کے جوتے چاہیے, پلیز ڈو چیک آؤٹ اسٹائلوز سمر سیل, جس میں 11 سے 51% کی
یہ سیل لگی ہوئی ہے. یو کین گیٹ این 11 to 51% ڈسکاؤنٹ. آن لائن بھی چیک آؤٹ کیجیے. اس کے علاوہ ان کے پاس بیگس, پرفیومز کلیکشن, چلڈرنس کلیکشن, دیر آر اے لاٹ آف گڈیز. اسی کے ساتھ جی مجھے اجازت دیجیے. بڑا اہم آج کا سبجیکٹ تھا, اس کے اوپر آپ کے کامنٹس اور فیڈ بیک جو ہے ہمیں اس سے آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.